بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. 92 نیوز کے ساتھ میں ہوں صفدر علی. سکردو میں پاک فضائیہ اور ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی کا مشترکہ آپریشن دنیا کے بلند سیاحتی مقام دیوسائی روڈ کو بحال کر دیا ہے. دیوسائی روڈ سے 10 فٹ برف ہٹا دی گئی ہے. سکردو دیوسائی روڈ کو دیوسائی ٹاپ تک بحال کیا گیا ہے. مزید جانتے ہیں رجب علی قمر سے. رجب علی آگاہ کیجیے گا, دیوسائی روڈ کو بحال کر دیا گیا؟ جی, سطح سمندر سے 13,000 فٹ کی بلندی پر واقع دنیا کے بلند سیاحتی مقام دیوسائی کا راستہ بحال کر دیا گیا ہے. سکردو سے دیوسائی جانے والی شاہراہ سے محکمہ ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی سکردو کی ٹیم نے باری مشینری کے ذریعے دیوسائی ٹاپ تک برف ہٹا دی گئی ہے. اے ڈی ڈیزاسٹر مینجمنٹ سکردو غفران بیگ نے 92 کو بتایا کہ پاکستان ایئر فورس کی درخواست پر جی بی ڈی ایم ایس کردو نے دن رات کی کوششوں سے شاہراہ کو ٹریفک کے لیے بحال کر دیا ہے. سیاح دیوسائی میں برفیلے نظاروں سے لطف اندوز ہو سکتے ہیں. آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ تاریخ میں پہلی بار گرمائی موسم میں کردو دیوسائی روڈ بحال ہوا ہے. اس وقت دیوسائی میں 15 سے 20 فٹ برف جمی ہوئی ہے اور درجہ حرارت جو ہے -40 سے -50 کے درمیان ریکارڈ کیا جا رہا ہے. جی شکریہ رجب علی قمر اپڈیٹ کرنے کے لیے. نیوز اسٹوڈیو سے کل وقت اتنا ہی. ایک بریک کے بعد آپ دیکھ سکیں گے.